الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس وحد و یکتا کے کوئی عبادت کے لائق نہیں، اور سچا اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ جس کو جو ملا حضور علیہ السلام کے صدقے سے ملا، ایمان ملا ان کے صدقے، قرآن ملا ان کے صدقے، یہ رمضان ملا ان کے صدقے، رحمان ملا ان کے در سے، وہ کیا ہے جو ہم نے پایا نہیں. ناظرین اکرام، اے ہمارے کیو ٹی وی پر آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں فضائل رمضان، جو رمضان مبارک میں میرا اور آپ کا گفتگو کا سلسلہ ہے. آج میں نے نصیحت کرنے کی کیا اہمیت ہے، ایک مسلمان پر دوسرے مسلمان کی اصلاح کرنا اور دوسرے مسلمان کی نصیحت کرنا کتنا ضروری ہے، اس کی فضیلت بیان کرنی ہے، اور نصیحت کرنے کا انداز کیا ہے جس کا حضور علیہ السلام نے حکم فرمایا. یہ حضور علیہ السلام کی احادیث اور حضور علیہ السلام کی سیرت کی روشنی میں آپ کے آگے بیان کرنا ہے. یاد رکھیے گا، ہر مسلمان پر لازم ہے کہ وہ دوسرے مسلمان کو نصیحت کرے. پہلے لازم ہے کہ وہ لوگ جو نور اسلام سے محروم ہیں ان کو اسلام کی دعوت دے، اسلام قبول کرنے کی نصیحت کرے. اور پھر ہر مسلمان پر یہ لازم ہے اپنے گرد و نواح والے مسلمانوں کی، جو اس کے گرد و نواح میں مسلمان رہتے ہیں، ان کی اعمال صالح پر نصیحت کرے، ان کی نصیحت کرے، مخلوق خدا کی خدمت کے لیے نصیحت کرے، حقوق اللہ اور حقوق العباد بجا لانے پر ان کی نصیحت کرے. حقوق اللہ اور حقوق العباد کی پابندی پر ہر مسلمان پر واجب ہے کہ دوسرے مسلمان کی نصیحت کرے. جیسے اللہ کریم قرآن کریم میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 104 میں ارشاد فرماتا ہے کہ تم میں سے ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے، ایک جماعت تم میں ایسی ہونی چاہیے جو ہر ایک کی نصیحت کرے، جو لوگوں کو خیر کی طرف بلائے. اللہ کریم فرماتا ہے تم میں ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو لوگوں کو خیر کی طرف بلائے، لوگوں کو خیر کی طرف بلائے، نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے. اور پھر اللہ فرماتا ہے جو یہ عمل کرے گا کہ لوگوں کو خیر کی طرف بلائے گا، نیکی کا حکم دے گا اور برائی سے روکے گا، اللہ فرماتا ہے یہی وہ لوگ ہیں جو فلاح پانے والے ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہوں گے. لیکن آج اگر ہم اپنی حالات پر نظر ڈالیں، یہاں بیٹھے حاضرین اور ناظرین اگر اپنے زندگی پر نظر ڈالیں، اگر ہم کچھ برا ہوتے دیکھتے ہیں، کوئی ہمیں کہے کہ اس کی اصلاح کر دو، تو ہم کہتے ہیں ہم نے اس کا ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے، ہم نے اس کا ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے کہ اصلاح کرے، ہم اپنی دنیا میں مصروف ہیں، بس ہم برائی نہ کریں، کسی سے ہمیں کیا، ہم نے کیا اوروں کا ٹھیکہ اٹھا رکھا ہے. نہیں، آؤ سنو میرے مصطفیٰ کا کیا فرمان ہے. صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں تم میں سے ہر شخص پر لازم ہے کہ وہ دوسرے شخص کی اصلاح کرے. ہر شخص پر یہ لازم ہے کہ جب وہ کوئی برائی ہوتے دیکھے سب سے پہلے اس کو ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرے، سب سے پہلے اس برائی کو ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرے. یہ نصیحت کے درجے ہیں جو میں آپ کے آگے بیان کر رہا ہوں. اب برائی کو ہاتھ سے روکنا اگر کوئی معاشرے میں بڑی برائی ہے، اگر کوئی ایسی بڑی برائی ہے، تو پھر یہ حکم بادشاہ وقت کے لیے ہے، یہ حکم حاکم وقت کے لیے ہے. ایک عام انسان کو اسلام قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دیتا، یہ بادشاہ وقت کی ذمہ داری ہے کہ برائی کو طاقت سے ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرے. پھر حضور علیہ السلام نے فرمایا اگر تم اس کی طاقت نہیں رکھتے تو زبان سے برائی کو روکو. میں سمجھتا ہوں یہ سب سے پہلے اس دور میں مشائخ کی ذمہ داری ہے، یہ علماء کی ذمہ داری ہے، یہ واعظین کی ذمہ داری ہے، اور پھر یہ ہر اس کی ذمہ داری ہے جس کی آواز میں اللہ نے ایسی طاقت رکھی ہے کہ لوگ اس کی آواز کو سنتے ہیں، جس کی آواز دنیا بھر میں سنی جاتی ہے. سب سے پہلے یہ ان لوگوں کی ذمہ داری ہے کہ اگر معاشرے میں کوئی برائی دیکھ رہے ہیں تو مصلحت کا شکار نہ ہو، اپنی زبان سے اس برائی کو روکنے کی کوشش کریں. اور پھر بالعموم یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ اگر اپنے علاقے میں، اپنے محلے میں کوئی برائی ہوتے دیکھ رہا ہے، اگر ہاتھ سے روکنے کی ساتھ رکھتا ہے طاقت تو ہاتھ سے روکے. حضور فرماتے ہیں اگر اس کی طاقت نہیں رکھتے تو کم سے کم زبان سے برائی کو روکنے کی کوشش کرو، اور اگر اس کی بھی
بھی طاقت نہیں رکھتے تو حضور فرماتے ہیں دل میں برے کو برا جانو، دل میں برائی کو برا جانو۔ حضور فرماتے ہیں یہ ایمان کا سب سے کمزور درجہ ہے۔ اگر آج ہمیں کوئی کہے گا کسی کی اصلاح کرو کہ کوئی برے رستے پہ ہے، غلط رستے پہ ہے، اس کی اصلاح کرو، ہمیں پتا ہوتا ہے ممکن ہے وہ اصلاح کے چکر میں آگے سے دو ہمیں ہی لگا ڈالے، ممکن ہے وہ ہمیں ذلیل کر ڈالے، ممکن ہے کہ ہمارے تعلقات لوگوں سے خراب ہو جائیں۔ اصل بات یہ ہوتی ہے، لیکن بہانہ ہم کیا کرتے ہیں بھائی، ہمیں کسی کی اصلاح کی کیا ضرورت، ہم بس اپنی گریبان میں جھانکے، اس نے اپنی قبر میں جانا ہے، ہم نے اپنی قبر میں جانا ہے، اس کی ذمہ داری ہم پہ تو نہیں ہے، لیکن تم پر اس کی اصلاح کرنا لازم ہے۔ اب وہ عمل کرے نہ کرے پھر تم بری ذمہ ہو، لیکن اس کی اصلاح کرنا تم پہ لازم ہے۔ حضرت جابر حدیث کے راوی ہیں، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں ایک گناہ ایک قوم میں عیب حد سے زیادہ بڑھ گئے، نہ فرمانیاں حد سے زیادہ بڑھ گئیں، اللہ نے اجتماعی عذاب کا حکم فرمایا، اللہ نے فرشتوں کو حکم فرمایا کہ بستی کو پلٹ دیا جائے، سب پر اجتماعی عذاب کا حکم فرمایا۔ فرشتوں نے عرض کی کہ یا اللہ وہاں تو کچھ ایسے لوگ بھی ہیں تو جنہیں ہم تو ثنا کرتے ہیں، وہاں تو کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو ہر وقت تیری عبادت میں مشغول رہتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا اگر ہم نے ان کو ہدایت دی ہے تو کیا ان کی یہ ذمہ داری نہیں تھی جو لوگ شیطان کے چنگل میں پھنسے ہیں ان کو وہاں سے چھڑائے، جو لوگ غلط رستے پہ ہیں ان کی اصلاح کرے، وہ بس اپنے ہی معاملات میں لگے رہے، ان کی ذمہ داری تھی کہ جو لوگ حق کے رستے پہ نہیں ہیں ان کی بھی اصلاح کرے۔ اس وقت اجتماعی عذاب سے حضور فرماتے ہیں وہ بھی نہ بچ پائے، اس وقت اجتماعی عذاب سے آگے ان کا یہ اجر ہے، لیکن اس وقت اجتماعی عذاب سے اس وجہ سے وہ بھی نہ بچ پائے کہ انہوں نے لوگوں کی اصلاح نہیں کی تھی، انہوں نے لوگوں کی اصلاح نہیں کی۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں دین و نصیحہ، مسلم میں یہ حدیث موجود ہے، حضور فرماتے ہیں دین سارے کا سارا نصیحت ہے، دین سارے کا سارا نصیحت ہے۔ مفسرین اس کی تفسیر میں کہتے ہیں، اس حدیث کی تشریح بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام کی یہ حدیث بتا رہی ہے کہ سارے کے سارے دین کا دار و مدار نیت سے ہے، دین کا دار و مدار نصیحت سے ہے۔ دیکھیے جس طرح حضور نے صحابہ کی نصیحت فرمائی اور آج تک حضور کی وہ نصیحتیں ہمارے لیے مشعل راہ ہے، ہمارے لیے مشعل راہ ہے۔ صحابہ نے آ کر نصیحتیں فرمائی جیسا وہ ہم تک پہنچی، ماں اور باپ بچے کو نصیحت کرتے ہیں، بیٹا چلنے کے یہ آداب ہے، بیٹا بات کرنے کے یہ آداب ہے، بیٹا کھانے پینے کے یہ آداب ہے، شیخ انسان کو نصیحت کرتا ہے بیٹا دین میں کامل ہونے کا یہ انداز ہے، اس طرح نماز پڑھو نماز تو یہ آداب ہے، اس طرح لوگوں سے بات کرو، اس طرح حقوق اللہ اور حقوق العباد ادا کرو، یہ نصیحت ہے۔ حضور فرماتے ہیں سارے کے سارے دین کا دار و مدار نصیحت کے ساتھ ہے، یعنی اگر نصیحت نہ ہو تو نظر آنے والا انسان عادات میں بھیڑیوں کی مثل بن جاتا ہے، بھیڑیوں کی مثل بن جاتا ہے۔ حضرت حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں اے انسان جان لے جو تجھے نصیحت کرتا ہے وہ تجھ سے محبت کرتا ہے، اور تو تجھے غلط کرتے دیکھ لے اور تیری نصیحت نہ کرے بس تیری واہ واہ کرتا رہے، سمجھ جا کہ وہ تیرا سب سے بڑا دشمن ہے۔ حالانکہ آج ہم واہ واہ کرنے والوں کو پسند کرتے ہیں، آج ہم خوش آمدیوں کو پسند کرتے ہیں، نصیحت کرنے والے کو برا سمجھا جاتا ہے چاہے وہ والدین ہی کیوں نہ ہو، لیکن حضور علیہ السلام نے فرمایا، حضرت حارث حضور کی حدیث کی مفہوم بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں جو تمہاری نصیحت کرے وہ تمہارا دوست ہے، اور جو تمہاری برائی دیکھنے کے باوجود تمہیں اس پہ حال پہ چھوڑ دے وہ تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے، تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے۔ لیکن ایک ناصح کے لیے دو چیزیں ہونا ضروری ہے، سب سے پہلے نصیحت کرنے والے کا کردار صاف ہونا ضروری ہے، پھر نصیحت کرنے والے کا انداز اچھا ہونا ضروری ہے۔ کائنات میں حضور سے بڑا ناصح اور کوئی نہیں ہے، آؤ حضور میں یہ دونوں صفات دیکھو، حضور کا کردار جیسا کسی کا کردار نہیں ہے۔ حضور کی سب سے بڑی نصیحت کیا ہے؟ وہ دعوت اسلام ہے۔ حضور کی سب سے پہلی نصیحت کیا ہے؟ وہ توحید پر ایمان ہے۔ حضور کی سب سے پہلی نصیحت کیا ہے؟ وہ اعلان نبوت ہے، اور رسالت پہ ایمان کی جو ہے وہ دعوت ہے۔ حضور علیہ السلام نے اعلان نبوت سے پہلے سب کو کہے سبا پر بلایا اور کیا سوال فرمایا کہ بتاؤ تم نے مجھے اپنے بیچ کیسا پایا، اپنے کردار کے متعلق سوال کیا۔ ناصح کے لیے ضروری ہے کہ اس کا کردار اچھا ہو۔ حضور نے فرمایا بتاؤ تم نے مجھے اپنے درمیان کیسے پایا، ابو جہل بھی بولا، ابو لہب بھی بولا، سب دشمنوں کا وہ بولنا پڑا کہ ہم نے آپ کو صادق اور امین پایا۔ حضور علیہ السلام کے کردار کا لوگوں نے تعریف کی اور پھر حضور علیہ السلام نے دعوت توحید دی، یعنی رسول اللہ نے
ہیں اللہ کو منوانے سے پہلے، اپنی نبوت کو منوانے سے پہلے اپنا کردار منوایا، اپنا کردار منوایا. اور دوسری چیز ناصر کے لیے ضروری ہے کہ اس کا انداز اچھا ہو. حضور کا انداز بڑا نرم انداز تھا، حضور کا انداز بڑا پیارا انداز تھا، حضور کا انداز بڑا خوبصورت انداز تھا. حضور نے کبھی کسی کو ڈانٹ کے نصیحت نہیں کی، حضور نے کبھی کسی کو ذلیل کر کے نصیحت نہیں کی، بلکہ حضور نے جس کو نصیحت کی محبت کے ساتھ کی. اور سورہ آل عمران کی آیت نمبر 59 میں اللہ کریم حضور کے انداز محبت کو نصیحت کا بیان بھی فرماتا ہے کہ کیا خوبصورت انداز ہے میرے حبیب علیہ السلام کا، کیا نرم انداز ہے میرے حبیب علیہ السلام کا. اور پھر اللہ فرماتا ہے اگر حضور علیہ السلام کا انداز سخت ہوتا تو لوگ اس طرح اکٹھے نہ ہوتے، لوگوں نے بھاگ جانا تھا. یہ حضور کا حسین انداز ہے کہ لوگوں نے ایسا نصیحت قبول کیا کہ حضور پر جان دینے کو تیار ہو گئے. آج لوگ کہتے تو ہیں، آج وائزین گلہ تو کرتے ہیں، پھر لوگ نوجوان ہماری تقریریں نہیں سنتے. ہم جب جمعے کی تقریر کر رہے ہوتے ہیں نوجوان باہر گپے مار رہے ہوتے ہیں، ہم عربی کا خطبہ شروع کرتے ہیں تو لوگ اندر آتے ہیں. آج وائزین گلہ تو کرتے ہیں، بھائی محافل نعت میں تو لوگ جاتے ہیں، ہمارے بیان میں لوگ نہیں آتے. بھائی ذرا ایک بار تم اپنے انداز پہ بھی نظر ڈالو، ایک بار تم اپنے انداز پہ بھی نظر ڈالو کہ کیا تمہارا انداز ایسا ہے جیسا حضور علیہ السلام کا انداز تھا. تمہیں مجمع میں کسی کی اصلاح کرنی ہو تو اس کو ذلیل کر دیتے ہو، تمہیں کسی کی مجمع میں اصلاح کرنی ہو تو اس کے خلاف ایسے لچھے دار تقریر کرتے ہو، ایسے اس کو گالیاں نکالتے ہو کہ دوبارہ وہ کبھی مسجد میں آئے ہی نہیں. اگر کوئی بغیر ٹوپی کے بیٹھا ہو تو مجمع میں اس کو ذلیل کر دیتے ہو، اگر کسی کی داڑھی نہ ہو تم مجمع میں اس کو ذلیل کر دیتے ہو، اگر کسی میں کوئی بھی خامی ہو تم کہلاتے تو آج الفائز ہو، کہو تو بڑے مشہور، لیکن ایسے اگلے کو ذلیل کرتے ہو کہ حضور کی سیرت میں اس کا کہیں مثال نہیں ملتی، حضور کی سیرت میں اس کا درس نہیں ہے. اللہ کریم نے سورہ طہٰ کی آیت نمبر 43 اور 44 میں ارشاد فرمایا کہ جب اللہ نے حضرت موسیٰ اور حضرت ہارون کو فرعون کے پاس بھیجا نا تو اللہ قرآن میں فرماتا ہے کہ اللہ نے فرمایا اے موسیٰ اور اے ہارون جاؤ فرعون کے پاس، بے شک وہ سرکش ہو چکا ہے. یہ بڑے غور سے سننے والی بات ہے، بے شک وہ سرکش ہو گیا ہے لیکن اس سے نرم لہجے میں بات کرنا. آج اگر کوئی چھوٹی سی غلطی کر دے تو وائزین اس کو کیسے ذلیل کرتے ہیں، کتنا سخت لہجہ اپناتے ہیں. فرعون سے بڑا فاسق تو کوئی نہیں ہے نا، فرعون سے بڑا گمراہ تو کوئی نہیں ہے، وہ تو خدائی کا دعویٰ کر رہا تھا لیکن اللہ نبی سے کہہ رہا اس کو نرم لہجے میں بات کرنا. ہو سکتا ہے وہ نصیحت پکڑ لے اور اللہ سے دعویٰ کر لے، ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ سے ڈر جائے. یہ دیکھیے یہ انداز ہے نصیحت کا. آج لوگ گلہ تو کرتے ہیں، لوگ ہماری نصیحت پہ عمل نہیں کرتے، لیکن ایک بار ذرا اپنے انداز پہ بھی نظر ڈالو. خوب کہا تھا کسی نے، ہر ایک بات پہ کہتے ہو تم کہ تو کیا ہے، خود ہی بتاؤ یہ انداز گفتگو کیا ہے. حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں ایک نوجوان حاضر ہوا، میں صرف یہ بتا رہا ہوں نصیحت کا انداز کا ہونا چاہیے. طبرانی میں موجود ہے، مسلم امام احمد میں بھی موجود ہے. یا رسول اللہ ہر گناہ چھوڑ دوں گا، زنا نہیں چھوڑتا. توبہ توبہ، آج کے کسی مولوی، آج کے کسی وائز کے سامنے کوئی یہ بات کرے تو وہ تو اس کو وہیں پہ جان سنبھال ڈالے. بھاگ جا، دفاع ہو جا میرے سامنے سے، کیسی بات کرتا ہے تجھے، تو میں اپنے سامنے بٹھانا بھی اپنی توہین سمجھتا ہوں. سنو مصطفیٰ کا کیا انداز ہے. اور یہ انداز علماء حق نے اپنایا اور صوفیاء نے اپنایا. علماء حق کا آج بھی یہ انداز ہے اور صوفیاء کا آج بھی یہ انداز ہے. ایک آئے، یا رسول اللہ ہر گناہ چھوڑ دوں گا، زنا نہیں چھوڑ سکتا. حضور نے فرمایا اچھا مجھے بتا تو کس کے ساتھ زنا کرنا چاہتا ہے، اپنی ماں کے ساتھ؟ کہا نہیں یا رسول اللہ. حضور نے فرمایا اپنی پھوپھی کے ساتھ، اپنی خالہ کے ساتھ؟ کہا نہیں یا رسول اللہ. حضور نے فرمایا اپنی بہن کے ساتھ زنا کرنا چاہتا ہے؟ کہا یا رسول اللہ ایسا سوچ بھی کون سکتا ہے. تو حضور نے فرمایا جس سے تو زنا کرنا چاہے گا وہ بھی تو کسی کی بہن ہوگی، وہ بھی تو کسی کی ماں ہو سکتی ہے، وہ بھی تو کسی کی پھوپھی ہو سکتی ہے. گناہ سے توبہ کی اور کہا یا رسول اللہ پہلے اگر مجھے سب سے زیادہ کوئی چیز پسند تھی تو وہ زنا تھا، لیکن آپ کے اس نصیحت کے انداز کے بعد اگر میں سب سے زیادہ کسی چیز سے نفرت کرتا ہوں تو وہ زنا سے کرتا ہوں، سب سے زیادہ نفرت کرتا ہوں تو زنا سے کرتا ہوں. مومن اصلاح کرے، اور مومن اصلاح کیسے کرے؟ ایک حدیث سے آپ کے آگے بیان کرتا ہوں. طبرانی میں میرے آقا کا یہ فرمان موجود ہے، حضور نے فرمایا المؤمن مرۃ المؤمن، مومن مومن کے لیے آئینہ ہے. اب محدثین کہتے ہیں حضور نے مومن کو مومن کے لیے آئینہ کیوں کہا؟ وہ کہتے ہیں آئینے کی دو خصلتیں ہیں جو مومن میں ہونا ضروری ہے. ایک کہ آئینہ اصلاح کرتا ہے، آئینہ خامی بتاتا ہے.
مومن بھی اپنے دوسرے مومن بھائی کو اس کی خامی بتاتا ہے، لیکن کہا دوسری خصلت آئینے کے لیے ضروری ہے اور وہ بھی مومن کے لیے ضروری ہے. آئینے کی یہ عادت نہیں ہے خامی حسان کی ہے تو بتا کاری شاہد کو رہا ہے، آئینے کی یہ خامی نہیں ہے، آئینے کی یہ خصلت نہیں ہے کہ خامی کسی اور کی ہے اور بتا مجھے رہا ہے، اور آئینے کی یہ بھی عادت نہیں ہے کہ میری خامی ہے تو اس کا پورے مجمع میں چرچا کر رہا ہے. آئینہ مجھے میری خامی بھی بتائے گا اور اتنی خاموشی سے بتائے گا کہ میرے سوا کسی اور کو خبر نہیں ہوگی. اسی طرح مومن دوسرے مومن کو اس کی خامی بتائے گا لیکن تقریروں میں نہیں بتائے گا، اتنی خاموشی سے بتائے گا کہ اگلے کو خبر بھی نہیں ہوگی، اتنی خاموشی سے بتائے گا کہ اگلے کو خبر بھی نہیں ہوگی. آ ذرا میں بتاتا ہوں نصیحت کا کیا انداز ہے. اللہ اکبر. حضرت سیدنا امام حسن اور سیدنا امام حسین، اس بات میں نے بات کو ختم کرنا ہے، مسجد میں بیٹھے ہیں، دیکھا کہ بابا جی وضو کر رہے ہیں، صحیح سے وضو کرنا نہیں آ رہا. آج کوئی ہو تو بولے اوئے سفید داڑھی ہو گئی مسجد میں آتے ابھی تک تجھے وضو کرنا نہیں آتا بے حیا. اللہ اکبر. یہ امام حسن ہے اور امام حسین ہے، اگر اس کو ڈانٹ بھی دیتے تو وہ یہ ڈانٹ اس کے لیے سرمایہ حیات بن جاتی، اگر اس کو ڈانٹ بھی دیتے تو وہ خوش ہوتا کہ چلو کسی بہانے نبی کے نوازوں نے مجھ سے کلام تو کیا. لیکن پتا کیا کہا دونوں بھائیوں نے آپس میں کلام کیا، اگر ہم اس کو ابھی بولتے ہیں تو یہ ذلیل ہو جائے گا لوگوں کے آگے، اور اگر اصلاح نہیں کرتے تو وہ تو نانا کی فرمان کے خلاف ہے، جہنم میں جائے گا بیچارہ، کیا کرے. چھوٹے شہزادے نے بڑے شہزادے سے کہا چلو ایسا کرتے ہیں میں آپ سے بولتا ہوں، ذرا نانا کے وضو کا انداز تو بیان کریں. آپ وضو کا انداز بیان کرو گے یہ بھی سیکھ جائے گا اور ساری مسجد سیکھ جائے گی. اللہ اکبر. اللہ اکبر. نصیحت ضرور کرو لیکن میرے بھائی انداز وہ اپناؤ جو میرے مصطفیٰ کا انداز ہے، انداز وہ اپناؤ جو میرے مصطفیٰ کا انداز ہے. اللہ کریم ہم سب کو نصیحت قبول کرنے والا بنائے اور امت رسول کو نصیحت کرنے والا ناصر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن الکریم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الکریم. ناظرین اکرام اے آپ ایکشن ٹی وی پر اب پروگرام دیکھ رہے ہیں فضائل رمضان. رمضان المبارک میں آپ کا اور میرا روزانہ گفتگو کا سلسلہ ہے. یاد رکھیے گا حضور علیہ السلام نے جہاں حضور علیہ السلام نے حقوق اللہ انسان پر لازم کیے، جہاں اللہ نے حقوق اللہ انسان پر لازم کیے وہیں
اللہ نے اور حضور علیہ السلام نے حقوق العباد انسان پر لازم کیے. حقوق العباد کا درس حضور علیہ السلام کی احادیث میں ہمیں جا بجا ملتا ہے. آج میں نے خدمت خلق کے عنوان پر آپ سے کلام کرنا ہے. خدمت خلق کے عنوان پر آج میں نے آپ سے کلام کرنا ہے, اور بالخصوص یہ مہینہ جس کو رمضان المبارک کہا جاتا ہے. امام بحقی نے حضور علیہ السلام کا ایک خطبہ نقل کیا ہے کہ حضور علیہ السلام نے رمضان کے آغاز میں ارشاد فرمایا, حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں, اس میں حضور علیہ السلام نے جہاں رمضان کی فضیلت کا بیان فرمایا وہاں حضور علیہ السلام نے فرمایا, ہوا شہر المواسات, یہ غم گساری کا مہینہ ہے, یہ غم گساری کا مہینہ ہے, یہ اللہ کی غریب مخلوق کی مدد کا مہینہ ہے, یہ غریبوں اور ناداروں کی خبر گیری کا مہینہ ہے, یہ وہ مہینہ ہے جس میں انسان کو غرباء کی مدد کر کے اللہ کا قرب حاصل کرنا چاہیے, غرباء کی مدد کر کے اللہ کے قریب ہونا چاہیے. حاضر ناظرین, ہم دنیا میں اکاؤنٹ کھولتے ہیں, اور کیوں کھولتے ہیں؟ کہ اس میں ہمارا مال جمع ہو جائے, جب ہمیں مال کی ضرورت پڑے ہم وہاں سے نکال لیں, جب ہمارے پہ مشکل وقت آئے ہم وہاں سے مال نکال لیں, جب ہمیں کوئی زمین خریدنی ہو ہم وہاں سے مال نکال لیں. لیکن یاد رکھیے گا, یہ سارے اکاؤنٹ دنیا میں رہ جانے ہیں. جب ہم نے دنیا سے جانا ہے تو پھر آخرت میں بھی ہمیں مشکلات ہوں گی, آخرت میں بھی ہمیں ضرورت ہوگی کچھ مال کی, آخرت میں بھی ہمیں کچھ مال کی ضرورت ہوگی, آخرت میں بھی ہمیں ضرورت ہوگی کچھ مال کے لیے جو ہمارے لیے باعث نجات بنے. لیکن وہاں یہ مال کام نہیں آئے گا, یہ مال سارا پیچھے رہ جائے گا. حضور نے ایک مرتبہ صحابہ سے پوچھا, تم میں سے کون ایسا ہے جو اپنے وارث کے مال سے زیادہ اپنے مال کو پسند کرتا ہے؟ صحابہ نے کہا, یا رسول اللہ, ہم سب اپنے مال کو زیادہ پسند کرتے ہیں. تو حضور نے فرمایا, وہ تو وہ ہے جو تم نے آگے بھیج دیا, باقی تو سارا وارث کا مال ہے, باقی تو سارا تمہارے وارث کا ہے. اس میں ایک میں آپ کو طریقہ بتانا چاہتا ہوں, یہ جتنے بینک اکاؤنٹس ہیں نا یہ یہاں رہ جانے ہیں. آئیے میں رمضان میں آپ کو ایک ایسے اکاؤنٹ کا بتاتا ہوں جو آپ کی آخرت میں آپ کے کام آئے گا. رمضان کے مہینے میں ایک آخرت کا اکاؤنٹ کھولو, ایک اکاؤنٹ کھولو اپنی آخرت کی خاطر, اور اس میں رقم جمع کراتے رہا کرو. وہ اکاؤنٹ کیا ہے؟ اللہ کی راہ میں قرض حسنہ دو. وہ اکاؤنٹ کیا ہے؟ کہ غرباء کی مدد کرو. اگر کسی کو رمضان میں بالخصوص دیکھو تو اس کے پاس لباس نہیں ہے, اس کو لباس فراہم کرو. اگر کسی کے پاس کھانے کو اچھا کھانا نہیں ہے, اس کو بہترین سحری اور افطاری فراہم کرو. اگر دیکھو کہ کسی کے پاس عید کا لباس نہیں ہے, اس کو اس کے بچوں کو عید کا لباس لے کے دو. اگر کسی کو چھت کی ضرورت ہے, اس کو چھت فراہم کرو. یہ جتنا کچھ تم اللہ کی مخلوق کی خدمت میں کرو گے یہ تمہارے آخرت کے اکاؤنٹ میں سیو ہوتا رہے گا, یہ تمہارے آخرت کے اکاؤنٹ میں سیو ہوتا رہے گا, اور آخرت میں اللہ تمہیں اس کا اجر عطا فرمائے گا. آخرت میں اللہ کریم تمہیں اس کا اجر عطا فرمائے گا, اور آخرت میں اس کا اتنا اجر ہوگا جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے. مسلم میں یہ حدیث موجود ہے, میرے مصطفیٰ علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن ایک بندہ اللہ کا حضور حاضر ہوگا, اللہ فرمائے گا, دنیا میں میں بھوکا تھا, تو نے مجھے کھانا نہیں کھلایا. وہ اللہ سے رحم کی اپیل کر رہا ہوگا, اللہ فرمائے گا, آج تو رحم کی اپیل کر رہے ہو, دنیا میں میں پیاسا تھا, تم نے مجھے پانی نہیں پلایا, دنیا میں مجھے لباس کی ضرورت تھی, تم نے مجھے لباس نہیں دیا, اللہ فرمائے گا, دنیا میں مجھے چھت کی ضرورت تھی, تم نے مجھے چھت نہیں دی. وہ کہے گا, یا اللہ تجھے کھانے کی ضرورت تھی؟ یا اللہ تو خود رزاق ہے, تجھے کھانے اور پانی کی ضرورت تھی؟ یا اللہ تو ہی لباس عطا کرنے والا ہے, تجھے لباس کی ضرورت تھی؟ یا اللہ تو بے گھر تھا, تجھے چھت کی ضرورت تھی؟ اللہ فرمائے گا, یاد ہے ایک دفعہ تیرے دروازے پہ غریب آیا تھا تو تجھ سے روٹی کا سوال کر رہا تھا, اگر تو میرا اس بندے کو کھلاتا تو وہ ایسے تھا جیسے تو نے میری بارگاہ میں پیش کیا ہے, اگر تو اس بندے کو لباس دیتا جس کو لباس کی ضرورت تھی تو وہ ایسا تھا جیسے تو نے میری بارگاہ میں پیش کیا, میری بارگاہ میں پیش کیا. اپنے مال کو ضائع مت کرو, اپنے مال کو اللہ کی راہ میں لگاؤ, یہ آخرت میں تمہارے کام آئے گا. اللہ کریم فرماتا ہے, واقیم الصلاۃ واتوا الزکاۃ واقرضوا اللہ قرضا حسنا, نماز قائم کرو, زکات ادا کرو, اور اللہ کو قرض حسنا دو, اللہ کو قرض حسنا دو. اللہ آگے اس قرآن کی اسی آیت میں ارشاد فرماتا ہے کہ جو تم اللہ کی طرف خیر سے قرض حسنا دو گے, اللہ کی راہ میں آگے بھیجو گے, اسی آخرت کے اکاؤنٹ کا ذکر ہو رہا ہے, آگے بھیجو گے, اللہ
اللہ فرماتا ہے پھر میں اس مقدار کے مطابق نہیں بلکہ اس کو کئی گنا بڑھا کے اپنی رحمت کے مطابق تمہیں اس کا اجر عطا فرماؤں گا، اپنی رحمت کے مطابق تمہیں اس کا اجر عطا فرماؤں گا۔ آخرت کا اکاؤنٹ بناؤ، مخلوق خدا کی خدمت کرو، یہ تمہارا مال جو تم اللہ کی مخلوق میں تقسیم کرو گے یہ آخرت میں تمہارے کام آئے گا۔ اللہ اکبر۔ صحیح مسلم میں یہ حدیث موجود ہے، میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کی راہ میں قرض حسنہ دینے کی حضور فضیلت بیان کر رہے ہیں، حضور فرما رہے ہیں مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، مخلوق اللہ کا کنبہ ہے، اور اللہ کا وہ شخص بہت پسند ہے جو اس کے کنبے کی خدمت کرتا ہے، تو اس کے کنبے کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ ہر مومن مسلمان کو چاہیے کہ وہ دوسرے مسلمان کی خدمت کرے، وہ دوسرے مسلمان کے کام آئے۔ بخاری مسلم میں یہ حدیث موجود ہے، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں مسلمان مسلمان کا بھائی ہے، ہر مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے، یہ کبھی اس کو تکلیف نہیں دیتا اور کبھی اس پر ظلم نہیں کرتا، کبھی ایک مسلمان دوسرے مسلمان پر ظلم نہیں کرتا۔ اور حضور فرماتے ہیں ایک مسلمان دوسرے مسلمان کو کبھی یہ بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا، یہ نہیں کہ کسی کو تکلیف میں دیکھا تو کام میں نے تھوڑی تکلیف دی ہے اس کو، یہ جانے اور اس کا کام جانے، کبھی اس کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتا۔ جب کسی مسلمان کو تکلیف میں دیکھے تو اس کی مدد کرتا ہے، جب کوئی تکلیف میں دیکھے کسی مسلمان کو دوسرا مسلمان اس کی مدد کرتا ہے۔ حضور فرماتے ہیں یہ ساری ایک ہی حدیث ہے، حضور فرماتے ہیں جب کوئی مسلمان دوسرے مسلمان کی تکلیف دور کرتا ہے اللہ اس مسلمان کی قیامت کی تکلیف دور فرما دیتا ہے، اللہ اس مسلمان کی قیامت کی تکلیف دور فرما دیتا ہے۔ اور پھر حضور نے فرمایا جس کا ہمارے معاشرے میں بہت فقدان ہے، ہمیں حضور کا یہ ارشاد ہے اس کو پلے سے باندھنا ہوگا۔ حضور نے فرمایا کبھی ایک مسلمان دوسرے مسلمان کے عیبوں کا چرچا نہیں کرتا، کسی بھی مسلمان دوسرے مسلمان کے عیبوں کا چرچا نہیں کرتا۔ جب انسان یہ دیکھتا ہے کہ ایک مسلمان دیکھتا ہے کہ دوسرے مسلمان میں عیب ہے، وہ اس پہ پردہ ڈالتا ہے، تو پھر اللہ بھی اس کے عیبوں میں پردہ ڈالتا ہے۔ ہمیں یوں بھی نظر آتا ہے حضور کی حدیث میں کہ ایک شخص قیامت کے دن اللہ کا حضور حاضر ہوگا اور عرض کرے گا یا اللہ میرے عیبوں میں پردہ ڈال، آج میں مخلوق کے آگے ذلیل نہ ہوں، تو اللہ سوال فرمائے گا کہ کیا تو میری مخلوق کے عیبوں میں پردہ ڈالتا تھا؟ دنیا میں اگر کسی کا عیب دیکھے تو آج کل تو سوشل میڈیا کی بھی بیماری ہے اور کئی بیماریاں ہیں، اس کے عیب اچھالا کرتا تھا یا اس کے عیبوں میں پردے ڈالتا تھا؟ اگر تو وہ کہے گا عیبوں میں پردے ڈالتا تھا تو اللہ فرمائے گا آج تو بھی اس کا حقدار ہے کہ تیرے عیبوں میں پردہ رکھا جائے، اور اگر وہ کہے نہیں میں تو عیب اچھالتا تھا تو اللہ فرمائے گا آج تو بھی اس کا حقدار نہیں ہے کہ تیری پردہ پوشی کی جائے، تیرے عیبوں پہ پردے رکھے جائے۔ صحیح مسلم میں میرے مصطفیٰ کا یہ فرمان موجود ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو کسی مسلمان کی دنیا میں تکلیف دور کرتا ہے اس تکلیف دور کرنے والے کی اللہ قیامت میں تکلیف دور فرما دے گا۔ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جس نے دنیا میں کسی تنگست کے لیے آسانی کی، کسی غریب جس کے پاس پیسے نہیں ہے اس کو مال دیا، حضور فرماتے ہیں دنیا و آخرت میں اللہ اس کے لیے آسانیاں فرما دے گا، دنیا و آخرت میں اللہ اس کے لیے آسانیاں فرما دے گا۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ تب تک بندے کا مددگار رہتا ہے جب تک بندہ دوسرے مسلمان کا مددگار رہتا ہے، جب تک بندہ اللہ کی مخلوق کا مددگار رہتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی ہیں، ابن ابی دنیا نے اس حدیث کو نقل کیا، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جو کسی مسلمان کی کسی غریب کی حاجت پوری کرنے کے لیے چلا، جو کبھی کسی غریب کی حاجت پوری کرنے کے لیے چلے گا، حضور فرماتے ہیں جب وہ اپنے گھر سے چلے گا کسی غریب کی جانب تاکہ وہ اس کی حاجت پوری کرے، حضور فرماتے ہیں ہر قدم پر اللہ کریم اس کے نامہ اعمال میں 70 نیکیاں مرتب فرمائے گا، اس کے نامہ اعمال میں 70 نیکیاں مرتب فرمائے گا، اس کے 70 گناہ معاف فرمائے گا۔ اور حضور فرماتے ہیں جب وہ غریب کی مدد کر ڈالے گا اللہ کریم اس کو گناہوں سے ایسے پاک کر دے گا جیسے وہ آج ہی پیدا ہوا ہے۔ شاگرد کہتا ہوں میرے بہت ہی خوبصورت دوست ہمارے بھائی قبلہ فواد چودھری صاحب کو کیا آپ اس محفل میں تشریف لائے۔ طبرانی میں میرے آقا علیہ السلام کا یہ فرمان موجود ہے اور امام حاکم نے بھی اس حدیث کو نقل کیا، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، حضور علیہ السلام نے فرمایا جو مسلمان
دوسرے مسلمان کی مدد کرتا ہے، جو کسی غریب کی مدد کرتا ہے، حضور علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ اس کو 10 سال کے اعتکاف کا ثواب عطا فرماتا ہے، 10 سال کے اعتکاف کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ اور حضور نے فرمایا ایک دل کے اعتکاف کی یہ فضیلت ہے کہ جو اللہ کی رضا کی خاطر ایک دل کا اعتکاف کرتا ہے، اللہ اس کے اور جہنم کے بیچ 3 خندق بنوا دیتا ہے، اور ہر خندق کا فاصلہ اتنا ہوتا ہے جتنا زمین و آسمان کا فاصلہ ہے۔ ایک دل کے اعتکاف کی یہ فضیلت ہے، تو سوچو 10 سال کے اعتکاف کی کیا فضیلت ہوگی۔ آج ہمیں ایسے بھی لوگ نظر آتے ہیں، اعتکاف بیٹھے ہیں لیکن مال میں ملاوٹ کر رہے ہیں، وہاں ان کا جو کاروبار چل رہا ہے اس میں صحیح جو ہے وہ دھندا ہو رہا ہے، ہر شریعت کے خلاف کام ہو رہا ہے، اعتکاف میں بیٹھے ہیں لیکن مخلوق خدا کو تکلیف دے رہے ہیں، مسجد کے منبر میں بیٹھے ہیں لیکن لوگوں کو گالیاں نکال رہے ہیں، عالم دین کہلاتے ہیں، منبر میں بیٹھتے ہیں لیکن جب بات کرتے ہیں لوگوں کو گالیاں نکالتے ہیں، لوگوں کو تکلیف دیتے ہیں، اعتکاف بیٹھے ہیں لیکن لوگ ان کے شر سے محفوظ نہیں ہیں، ان کے اعتکاف کا کیا فائدہ؟ آؤ ذرا ایک بات آپ کے آگے بیان کرتا ہوں، آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا اور آپ کو پتہ چلے گا کہ کسی غریب کی مدد میں کتنا اجر ہے۔ طبرانی میں یہ حدیث موجود ہے اور امام حاکم نے بھی اس حدیث کو نقل کیا، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک عمل ہے، یہ روایت موجود ہے، حضرت عبداللہ بن عباس ایک مرتبہ اعتکاف بیٹھے تھے، ایک غریب ان کے پاس آیا، کہا کہ میں بہت مشکل میں پھنس گیا ہوں، اگر آپ میرے ساتھ چلیں گے نا تو میرا کام ہو جائے گا، میرا ایک کام پھنسا ہوا ہے، آپ میرے ساتھ چلیں تو میرا کام ہو جائے گا۔ آپ اعتکاف کی حالت میں مسجد سے نکلا اور اس کے ساتھ چل پڑے۔ لوگوں نے کہا حضرت یہ تو بیوقوف انسان تھا، آپ اس کی خاطر جو ہے آپ نے اپنا اعتکاف چھوڑ دیا اور اعتکاف سے نکل گئے؟ آپ نے فرمایا وہ 10 دن کا اعتکاف میں دوبارہ کر دوں گا، یہ کسی غریب کی مدد کرنا ہے۔ حضور نے فرمایا یہ وہ عمل ہے جو 10 سال کے اعتکاف سے بہتر ہے، 10 سال کے اعتکاف سے بہتر ہے۔ آج ہم حقوق اللہ تو ادا کرتے ہیں لیکن حقوق العباد میں کمزور رہتے ہیں، اس کا اتنا اجر ہے جس کا تم تصور بھی نہیں کر سکتے۔ صحیح مسلم میں میرے آقا کا فرمان موجود ہے، حاضرین اور روایت سننے والے ناظرین بھرپور توجہ رکھے نا حدیث پر، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جس نے زمین والوں پہ رحم کیا آسمان والا اس پر رحم کرے گا، اگر چاہتے ہو اللہ تم پہ رحم کرے تو تم زمین والوں پہ رحم کرو۔ ایک دفعہ ابو سعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میرا غلام نے اس نے غلطی کی اور میں اپنے غلام کو شدید مار رہا تھا، حضور علیہ السلام پیچھے سے تشریف لائے، حضور نے فرمایا جیسے آج یہ غلام مجبور تیرے آگے کھڑا ہے نا، کل تو نے ایسے ہی اللہ کے آگے مجبور کھڑے ہونا ہے، اگر چاہتا ہے کہ کل اللہ تیرے ساتھ رحم کا معاملہ فرمائے تو اللہ کی مخلوق پر رحم کر، اللہ کی مخلوق پر رحم کر۔ حاضرین ناظرین، اللہ کی مخلوق پر رحم کرنا یہ اللہ کی رحمت حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے، اللہ کی رحمتیں حاصل کرنے کا بہترین ذریعہ ہے۔ بخاری میں موجود ہے حضور نے فرمایا یتیم کی کفالت کرو، اور کیا انداز ہے مخلوق کی خدمت کے، حضور نے فرمایا یتیم کی کفالت کرو، حضور نے فرمایا جس نے کسی یتیم کی کفالت کی وہ قیامت کے دن میرے اس طرح قریب ہوگا جس طرح یہ دو انگلیاں قریب ہیں، آج کا لوگ خودکش حملے کرتے ہیں، آج کا لوگ یہ درس دیتے ہیں جاؤ اسلام کے نام پہ فلاں کو قتل کر دو، اسلام کسی کو مارنے کا درس نہیں دیتا، اسلام تو جو مر رہے ہیں ان کو بچانے کا درس دیتا ہے، اسلام جیسے مسلمان کی جان کو تحفظ دیتا ہے ویسے ہی غیر مسلم کی جان کو تحفظ دیتا ہے۔ حضور علیہ السلام نے یہاں تک فرمایا، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں جس مسلمان نے اسلامک سٹیٹ میں کسی غیر مسلم کو قتل کر دیا قیامت کے دن میں اس غیر مسلم کا وکیل بن جاؤں گا، انسانی جان کی قیمت سیکھو۔ آج کا لوگ خود کا شملے کر کے کتنے لوگوں کو یتیم کر دیتے ہیں، کتنے بچوں کو یتیم کر دیتے ہیں، آپ خود اندازہ لگائیں۔ مصطفیٰ نے فرمایا جو یتیم کی کفالت کرے گا وہ میرے اتنے قریب ہوگا جتنی یہ دو انگلیاں ہیں، تو آپ خود سوچ لیجئے کفالت کرنے والا اتنا قریب ہوگا تو کسی کو یتیم کر دینے والا حضور سے کتنا دور ہوگا اس کا کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا، حضور علیہ السلام نے فرمایا راستوں کو صاف کرو، پوری دنیا میں یہ سنا جا رہا ہے ایسا نہ ہو کہ کسی علاقے میں گند پڑا ہو، کسی علاقے میں صحیح کچرا ہو تو پتہ چل جائے یہاں پاکستانی اور مسلمان رہتے ہیں، اپنا یہ تشخص نہ بناؤ۔ حضور علیہ السلام کی حدیث سنو، حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں راستے کو صاف کرو، ایک شخص
شخص تھا جو ایک راستے سے گزر رہا تھا، اس نے اس راستے کو صاف کیا صرف اس نیت سے کہ یہاں سے اللہ کی مخلوق نے گزرنا ہے، میں اللہ کی مخلوق کے لیے راستہ صاف کروں۔ حضور نے فرمایا صرف یہ عمل کرنے سے اللہ نے اس کی تمام گناہوں کو معاف فرما دیا، اللہ قریب نے اس کی تمام عمر کے گناہوں کو معاف فرما دیا۔ ان دو حدیث میں اپنی بات کو ختم کروں گا۔ حضور علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں، میرے آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک عورت جہنم میں جائے گی صرف اس وجہ سے کہ اس نے ایک بلی پر ظلم کر کے بلی کو مار ڈالا، اور حضور فرماتے ہیں ایک عورت جنت میں جائے گی صرف اس وجہ سے کہ اس نے کتے کو پانی پلا کے اس کی جان بچا لی۔ لوگ کہتے ہیں اسلام جان لینے کا درس دیتا ہے، اسلام معاذ اللہ انتہا پسندی کا درس دیتا ہے، اور بھائی وہ لوگ اسلام کا ترجمان نہیں ہے جو ایسی بات کرتے ہیں۔ اسلام تو وہ خوبصورت دین ہے کہ میرے مصطفیٰ فرماتے ہیں جس نے بلی کو مار دیا وہ جہنم میں جائے گی، اور جس نے کتے کی جان بچا لی وہ جنت میں جائے گی۔ کیا خوبصورت دین ہے میرے آقا علیہ السلام کا۔ آج لوگ اسلام کے نام پہ مخلوق کو تنگ کرتے ہیں، لوگوں کو تنگ کرتے ہیں۔ آج لوگ سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو تنگ کرنا یہ اسلام کی خدمت ہے، رستے بند کر دینا، ایسے کام کرنا جن سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ حضور علیہ السلام فتح مکہ کے لیے جب تشریف لے کے جا رہے ہیں، 10,000 صحابہ کا لشکر حضور کے ساتھ ہے، 10,000 صحابہ کا لشکر حضور کے ساتھ ہے۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں رستے کو بدل لیا جائے۔ صحابہ نے عرض کی کہ یا رسول اللہ اس کی کیا وجہ ہے؟ حضور نے فرمایا آگے ایک کتیا اپنے بچے کو دودھ پلا رہی ہے، میں نہیں چاہتا کہ ہمارے لشکر کی وجہ سے اس کتیا کے دودھ پلانے کا عمل روک جائے۔ حضور علیہ السلام تو کتیا کے دودھ پلانے کے لیے رستہ بدل رہے ہیں۔ آج ہم مسلمانوں کو تنگ کرتے ہیں، کبھی رستے بند کر کے، کبھی کیا کر کے۔ اللہ ہم سب کو ہدایت عطا فرمائے اور دین کی خدمت کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین اکرام، کل انشاءاللہ اسی وقت ڈیرہ ویکیو ٹی وی سے آپ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ کریم ہم سب کو حضور کا نمک حلال اور وفادار رکھے۔